السلام علیکم ویورز، نیو ویلوگ کے ساتھ آج ہم چلانے ہیں جی اپنے کھیتوں میں ٹول، اور جیسے کہ ویورز آپ دیکھ رہے ہیں ہم یہ ٹول کی لائن سیدھی کر رہے ہیں تاکہ پٹا جو ہے بالکل صحیح طرح سے ورک کرے۔ اس کے بعد آپ کو دکھائیں گے ٹریکٹر اور پیٹر انجن کا مقابلہ۔ آج ہم نے دونوں کا کروایا ہے جی مقابلہ، پہلے ہم چلائیں گے پیٹر انجن، تو اس کے بعد یہ پیٹر انجن سٹارٹ کر لیا ہم نے اور یہ ریس اوپر نیچے ہو رہی ہے۔ اس نے بہت ہمیں تنگ کیا، تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس ویڈیو میں، لاسٹ تک بنے رہیں، آپ کو اس میں بہت کچھ دیکھنے کو ملے گا۔ ہو گیا جی ہمارا پیٹر انجن سٹارٹ۔ اب جو ہے نا یہ دیکھیں، یہ سنسر اس کا ہل رہا ہے، کبھی یہ بند ہوگا کبھی یہ تیز ہوگی اس ریس۔ اور اس کے بعد ہمارا مقابلہ ہے اس جنریٹر کا اور پیٹر انجن کا، 375 ٹریکٹر کے ساتھ۔ ابھی یہ دیکھیں ساتھ میں ٹریکٹر کھڑا ہے، اس کے اوپر شافٹ رکھی ہوئی ہے۔ ہم نے ابھی اس کو جا کے ہم نے وہ دور تھوڑا سا اس سے ٹول ہے ایک اور ہم نے وہ چلوانا ہے، اور اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کیسے دھواں اس کا نکل رہا ہے، اور یقین کریں اس نے بڑا ذلیل ہمیں کیا، پھر جا کے یہ سیٹ ہوا۔ ابھی ہم آپ کو مقابلہ دکھائیں گے 385 اور پیٹر انجن کا، کیونکہ آپ کے سامنے ہم نے یہ شروع کیا ہوا ہے جی۔ یہ دیکھیں ابھی سیٹنگ ہو رہی ہے اس کی، ابھی بیلٹ جو ہے ہم نے نہیں چڑھایا اس کے اوپر۔ یہ دیکھیں ابھی ہم پانی کے پائپ لگا رہے ہیں، یہ بند کر دیا ہم نے پھر ادھر، اور ابھی یہ آپ ٹول دیکھ سکتے ہیں، یہ کھڈا ہے جی ٹول کا، یہ کھالا ہے سامنے، اور یہ ڈیزل ڈالا جائے گا اب اس کے اندر۔ اور جیسے کہ ویورز یہ دیکھیں ہم ڈیزل ڈال رہے ہیں جی کین کے اندر، ابھی یہ کچھ فرمائیں گے۔
پیپرز اس مقابلے کا اینڈ دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل شکیل چوہدری کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو اس کے مقابلے کی بھی دوسری ویڈیو بر وقت نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اور یہ ہے جی ویلج لائف، اور ویلج لائف دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل شکیل چوہدری، انہوں بھی سبسکرائب مارو سجنوں تے میری اور میری یوٹیوب فیملی، ادا نہ کرو، ساڈے چینل نو سبسکرائب مارو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔